يونا آجكال کے جنرسن چلال با چھوٹکی موبائل رہا بڑکی ہو گئے ویڈیو کول بات ہوتا کونو لے کا لیکن کے پریم با پرتی دن بات ہو رہا با ایک دن بات نہ بھائی دو چار پانچ دن بیت گئی اتلیو جنرسن رہتا سے لے کیا جاتا رہا وہی لے کا سے رہا وہی رہتا سے لے کم ہو جاتا کلس کے روز روز تو ہر میز کول آوت رہا कहो मलबा लेके वा पूछले बा तो लइकिया बतवले बिया कि माई हमर मरले बिया Thank you.